بسم الله الرحمن الرحيم بنبيين نربيين ورسولين مدنيين بأخيه يستلا ومسمى وبيالين وبنوا بطولين من والدتا وبسلتا والشبلاء أما نجل زكي ما بسجاو دي وابل باكري والساجق حقا واب موسى ورزا وتقيا ونقيا واب زلسكر والحجا تلقين بالحق الذي يزرم مشايف بحكم زلين متقبل بقبول حسن ربا دعانا بعلين بعلي يا صاحب الزمان ادركنا بحق دم الله فضل الشهداء اللهم صل على محمد وعلى محمد صلوا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری صلوات بابا زیب الاکبر اللہم صلی اللہ علیہ کائنات خالق تھوڑا کروایا منظور فرماوے سیدزادے دا صفے ماتم ہی چھایا اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے ہر مومن موالی نو مولا ہر تکلیف پریشانی تو محفوظ فرماوے میں حقیقی ڈکٹی اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے سارے بارویں آقا دا جل ظہور فرماوے جو اہل بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے جو اہل بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے کروڑوں سجدے کرے سب فضول کرتا ہے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ جو اہل بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے کروڑوں سجدے کرے سب فضول کرتا ہے علی کا نام لے کر جو بھی خوش ہو خدا اس کی عبادت قبول کرتا ہے بسم اللہ مولا حسین تعالی سلامت رکھے کل انبیاء کی وفا کو حسین کہتے ہیں کل انبیاء کی وفا کو حسین کہتے ہیں خدا کی خاص عطا کو حسین کہتے ہیں وعدہ پہچانا یزید نام ہے کل نجاستوں کا طہارتوں کے خدا کو حسین کہتے ہیں زندگی ہوں دواریاں افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا بسم اللہ بابا افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا وعدہ ایک پل کی تھی بس حکومت یزید کی کہ صدیاں حسین کی ہیں زمانہ حسین کا شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء سرین کی نگری چھوڑے
ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਲੱਖ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਸਿਵਾਏ ਗਮੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਕੋਈ ਗਮ ਨਾ ਵੇਖੋ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਰਾਜ ਰਣੀਆਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰਾਂ ਬਾਦ ਰਾਤ ਦੇ ਇੱਕ ਉਹ ਬੈਣ ਦੁਬਾਰਾ ਸੁਣਾ
ਭਾਈ ਜਾਨ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਜਦਾਂ ਆਪਣੇ ਵਿਹੜੇ ਚ ਟੁਰੀਏ ਹੱਥ ਅਕਬਰ ਦੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਮੀਆਂ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਮੋਢੇ ਚਿੱਟੀ ਡਾਣੀਆਂ ਲਿਓ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਤੋਂ ਟੁਰ ਪਈਏ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਬੈਠੇ ਨਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਅਮਾ ਮਲਾਇਆ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਪੈਰ ਚੰਦੀ ਮਾਮੇ ਨਾਲ ਨਕਸ਼ ਮਿਟਾ ਗਿਆ ਦਰਦ ਸ਼ਲਾਈਨੇ ਵਸਦੀ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜਨਮ ਕਦਰ ਤੋਂ ਗਈ ਗਈ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਛੁੱਟਣ ਲੱਗ ਗਏ ਰੋਂਦੀ ਰੋਂਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਈਏ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਬਿਲਾ ਨਵਾ ਦੀਏ ਅੱਜਾ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਥੰਬ ਗਿਆ ਰਾਜੂ ਨਾ ਜਾ ਫਿਰ ਤਿਆਰ ਦਾ ਬਚੜਾ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਅਖਬਾਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਆਦਾ ਹੈ ਕਰਕੇ
ਕੰਨਾ ਨੇ ਨਜ਼ਰੀ ਦੀ ਐ ਨੋ ਹੱਥ ਮੱਥਾ ਤੇਰਾ ਕਹਿਦਾ ਨਾਨਾ ਮੇਰਾ ਛੇਕੜੀ ਸਲਾਮ ਹੋਈ ਕਬਰ ਰਸੂਲ ਹੱਲਿਆ ਲੈ ਲੈ ਆ ਜਾਂਦੀ ਐ ਹੁਸੈਨ ਕਰਵੈਂਦਾ ਐ ਆਂਦਾ ਨਾਨਾ ਮੰਜ਼ਿਲ ਉਸ ਮੁਸਾਫਰ ਦੀ ਐ ਪੁੱਛਦੀ ਐ ਜਿਹਦੀ ਕੋਈ ਮੰਜ਼ਿਲ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਤੂੰ ਤੇ ਪੀਵੇ ਨਾ ਜਿੱਦ ਵਤ ਮੈਂ ਬੁਲਣੇ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੱਥਰ ਚੜ ਕੇ ਮਦੀਨਾ ਵਸਾਇਆ ਬਾਬੇ ਨਗੇ ਵਸਾਇਆ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਖਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਬਣਾਈਦਾ ਰੋ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਕਾਬਾ ਬਣਾ ਸੋ ਤੈਨੂੰ ਦੇ ਸਮੇਤ ਨਬੀ ਤਵਾਫ ਨਾ ਕਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਬਤੂਤ ਪੋਤਰੀ ਨਹੀਂ ਸੈਯਦਾ ਤੇ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਤੇ ਮੈਂ ਝੁਕੀ ਤੇ ਇਹ ਦੱਸਾਂ ਭਾਈਵਾਲ ਕੌਣ ਹੈ ਆਦਮ ਮੇਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਭਾਈਵਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬੁਲਾ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਹੈ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹਦਾ ਅਲੀ ਜੀ ਆ ਇਮਾਮ ਹੈ ਅਲੀ ਇਮਾਮ ਸਿਰਫ ਸ਼ੀਆਂ ਤੇ ਸੁਨੀਆਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਇਮਾਮ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹੈ ਅੱਗੋਂ ਹਰ ਕਹਿਣ ਦੇ ਜ਼ਰਫ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕੋਈ ਮੰਨ ਲਵੇ ਤਾਂ ਵਾਕਈ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਮੰਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹਨਾਂ ਸੋਚਿਆ ਉਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਬਣ ਗਏ ਜਿਹਨਾਂ ਸਿਰਫ ਮਨ ਲਿਆ ਉਹ ਸਲੇਮਾਨ ਬਣ ਗਏ ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਬੰਦਾ ਖਾ ਕਿਸੇ ਮਜ਼ਹਬ ਨਾਲ ਹੀ ਤਲਕ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮਮਨੂਨ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨੇ ਕੰਮ ਹੀ ਇੱਡਾ ਵੱਡਾ ਕੀਤਾ ਜੋ ਹਮ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਬੰਦਾ ਰਾਤ ਅੱਗੇ ਹੁਕਮ ਵੀ ਹੋਇਆ
جی بسم اللہ جاس جی دعا کرو سو بنت ملود جا ہویا علی دا آہا واہ واہ او ظاہر ہویا اعجاز ولی دا بنت ملود جا سجود گیا جن ہو گیا جمنا ہے دار عباس کاغذ قلم دے بعد گھننا ہے عباس دا معمول ہے بابا
جدا سردار دی طرفوں کوئی تحریر لکھیا پہلے دو سطر لکھدا پہلی سطر تے لکھدا بسم اللہ الرحمن الرحیم دوجی سطر تے لکھدا نصر من اللہ و فتح قریب اکبر دے بابے دی بیت پئی امام رو کے فرمایندا عباس پتلی سطر ران دے تلمی تے لکھ مار تے تل قالو ان للہ و ان الیہ راجعون بسم اللہ بسم اللہ میرے حرم دے نام لکھ عباس دی اکھاں بستیاں پہ لکھدا ہی بیٹھا ہے جد حرم دے نام لکھی گئے وقت امام رو کے فرمائے دین ہون لکھ میری بڑی بہن زینب بنت علی علیہ السلام اسیرہ شام بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ کرم میں بسم اللہ کرم اللہ جانتا ہے عباس دے ہتھوں قلم ڈھائے پئی قدم تے ہتھ لا کے آدا ہے سردار میں جیندو وی میری مرشد دی شام میں روح کہتا ہے عباس روا نہیں تھا راز نہ کھلا کربلا دے بعد راز کھل رہی سی امام دا حکم من کے عباس لکھا وقت امام فرمائے دے ہن میری چھوٹی تے بے اولاد بہن دا نام لکھ عباس لکھے وقت امام فرمائے دے ہن اپنی بہن دا نام لکھ جدا عباس نے اپنی بہن دا نام لکھا ہے کاغذ قلم دے بعد کرسی تے رکھا ہے اللہ جانتا ہے قدموں تے ہاتھ لا کے آتا ہے ناراض نہ ہوئے تے جڑے اتنے دو نام انہاں تے لکیر چ مارا شام دے بازار جانے نے میری بہن جانے میرے واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ بسم اللہ بسم اللہ جی بسم اللہ کراں جی بسم اللہ کراں جی بسم اللہ کراں جدا بہنا دے نام لکھی گئے نا مت امام فرمائیں دے ہن پہلے پہلے میری وڈی دھی دا نام لکھ سیدہ اوتیوں میں کوشش کرے نا میں پاک سائنس دا نام نہ چاہواں کیونکہ میری جرات ہی نہیں میں کوشش کرتا میں نام مقدس نہ چاہواں سائن فرمائیں دے پہلے پہلے میری وڈی دھی دا نام لکھ اللہ جاندا ہے عباس نے لکھا ہے بات امام عباس حسین دی چھوٹی دھی دی سواد پائیے امام دا ہاتھ عباس تے ہتھ آئے رو کے ادا ہر کئی مرنا اس کوئی نہیں مننا رو کے ادا ہونے بہ کے آندا پیا جڑی بیمار ہے چھوٹی جی گدڑیاں نال لائی ودی ہے تے حویلی اچ رو رو کے اکو جڑیاں نہ ودی ودی ہے دعا منگے انشاءاللہ میرے اکبر دی شادی ہو بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ او اتنے دعوے کیتی ودی ہے میں نہ لکھاں سیدہ دا ہر کئی وجنا ہے اس کوئی نہیں وجنا بات امام فرمائے دے ہون میری چھوٹی دھی دا نا لکھ عباس نے نا لکھا ہے بزرگو جوانوں لسٹ مکمل ہوئی ہے امام فرمائے دے عباس جی میں لکھی ہوئی نا انہیں سناونی تو ہیں قدموں تے ہاتھ لا کے تا لکھی میں سنوا تو کہیں اور کروں سید رو کے آتا ہے جی میں لکھی ہوئی انہیں سناونی ہیں انہیں لسٹ ہتھے ہیں عباس روندو یا ڈیڈی دے موڑے چان کھڑائے حقل بار کے آتا ہے اما فضا جل دیا آج عباس غریب ہو گئی بسم اللہ بسم اللہ اللہ جاندا ہے میری سہن فضا کول آئیے رو کے آتی عباس کیوں روندا ہے رو کے آتا ہے روئیں دیا گالے سردار میرے کو لسٹ لکھوائیے انہوں حکم دیتا ہے ڈیڈی دے موڑے سنا چاہ جیویں جیویں کئی مزدور دا نہ آوے سامان چاہدیاں من بالن نال لیندیاں من مہمنا تے سوار ہوندیاں من تے ان سارا مزدوراں نو سان چاہ من سردار دا پیغام سنا بنا ہے اب میں فضا نے حقل دیتی ہے ساریاں مزدوراں ڈیڈی دے موڑے چاہیاں عباس رو رو کے آدھا کلے جیویں جیویں کئی دا نہ آوے سامان چاہ کے ٹر دیا ہو تے جن دا نام آوے میں غریب تے ناراض نہیں ہوں میں آپ نہیں لکھی میرا سردار لکھوائیے اللہ جانتا ہے عباس نے لسٹ پڑھنی شروع کی تھی ہے جیوے جیوے کہیں دا نا آندا ہے مستوراں ٹر دیا رہی ہیں جدا حسین دیا دھیاں دا بار آئے نا بھائی جان تے جدا حسین دی بڑی دھی دا نا چامن لگائے تے بچھوڑے دی مالک بہن دی موٹے نال موٹا مائی رلایا ہے تے اپنے آپ نو آدیو ہونے چاچا میری بہن دا نا چیسی وقت میرا نا چیسی بسم اللہ بسم اللہ عباس نے حسین دی وڈی دھی دا نام چاہے جدا وچھوڑے دی مالک تے دی پئی روندا روندا زمین تے بہ دی ہے می بھی رو کے ا دی چاچا شرما نہیں رو نہیں میرا دھیاں دی لسٹ اس نا جو نہیں میرا ہو سکدا تائیاں دی لسٹ اس نا ہوئے میں جو اس گھر دی دوریاں میں جو اس گھر دی کھڑاوڑا نہیں ہاں
جب دائیاں دے لسٹ وچ نہ آئیے بابا جی ہر دائی بھی ٹر گئی ہے کلی رہ گئی ہے وچھوڑے دی مالک ٹر دی ہوئی چاچے دے کول آئیے گل وچ مائی پا کے آدی ہے چاچا تے آپ نے لکھیا یا میرے بابے لکھوایا نہیں ہاتھ بن کے آتا سوچ تو صحیح تیرے بابے دے سامنے میں غریب دی کیڑی جڑا تے اگر وہ لکھوا دیں دے تو میں ضرور لکھا ہاں اللہ جانا لسٹ سنا کے عباس واپس اللہ ہے امام فرمائیں دا لسٹ مکمل ہو گئی ہے جی سردار ہو گئی ہے سیدہ دا ہون محملہ دا وائنہ کار منوے کا کون کون مزدور سوارے کون مزدور ہے جڑی یہ تہ نہیں آئی عباس محملہ دا وائنہ کار کے واپس اللہ ہے امام فرمائیں دا دسا کون مزدور سوارے کون تہ نہیں آئی عباس رو کیا دا ہے ہر مزدور سوارے اصغر دماغ تہ نہیں آئی اللہ جاندا امام نے کرسی چھوڑیے ٹر تو بیڑے چاویں تے کیڑی حالت امرا ال قیس تے جی دی نو دیاں دا پتر ہتھاں تے چایا ہویا ہے کہلے دروازہ بند کریں دی کئی ویلے کھلن دی ہے رو کے ادی کیویں بند کراں میں تا کھولن آیا ہے بسم اللہ کراں شبیرہ دا جے تے نہیں بننا تو مینوں پہلے دسیا میریاں بھن تھک پئی ہے رو کے دی منن تو انکار تا کوئی نہیں میں تیرا انتظار پئی کریں دی ڈڑ دے میری ڈولی تیرے ویڑے چائی آئی تالا تے آپ کھولے آئی اس نے وعدہ کیتا ہی جنا بتا چھڑے سے بندی تیروں کر دے سا اللہ جان دے حسین نے تالا بند کیتا ہے چابیاں رباب دے پاسے ودھائیاں بی بی رو کے دیا سردار انہوں نے جنا وعدہ کھولنے ہوئے سیدہ دے کئنوں دے رو کے دے او مولا چکون بیٹھی ہے سیدہ دا میری بھی چھوڑے دی مالک دی ہے بی بیاں دی جیڑی مستور ٹور دی رہی ہے تیری تینوں چابیاں دے کے ٹور دی رہی ہے سیدہ دا تو بھی چابیاں دے بی بیاں دی تو تو چابیاں دے میں سوچے بھی کریا میں گولوں گزر گی ہے جدا میں گزرا تھے بتائیں یہ لو چاکے آج میری سکی میں سیدہ دا گھبرا نہیں تو اسوانو چاک ٹرون میں دھی دنا ویتا کرن جد میرے نالو چو چوین کرے سی میں اشارہ کرے سا دروازہ عبور کرونے ایتو میری سین اسوانو چاک ٹوریے ادو اکبر دے بابا ٹور دے اتویں جتھا بیمار مٹیاں دے بیٹھی آئی بابا دی جیڈی بیمار آئی بابا نوہ دا ڈٹھا ہے دنیاں دے کے اٹھی آئے چاہیے سرو کیا دیا جب پیو بڑھ کے ملنے رہے ہیں تو وقت میں مل بھی نہیں سیدہ دیکھی میں مل دیئے آدھیا تو شبیر بڑھ کے با میں بطول بڑھ کے با دیئے اللہ جانا شبیر دید کھول میں تایا دکھے کر آدھیا پر آدھے بطل کھول اکبر مدبان بطل کھول آدھیا دے اڑ کے کر آدھیا پر آلو امام اشارہ کیتا ہے میری سین امرا اور قیس دی تھی اس کا نجا کے دروازہ دور کیتا ہے امام نے اپنے گھر دیا چابیاں بھی چھوڑے تھے مالک نے ہتھوں تے رکھیاں چابیاں تو نے دیے وقت بابے دے منہ تو نے دیے سیدہ دا سنن چابیاں کہہ دیا رو کے دی بیٹھی بابا مینو تیری عظمت دی قسم ہے مینو تیرا چہرہ تھوڑا پیا دی سینہ اپنی چاہتا نہ دھی دیا کھسا ہو کی دیا اور سن رو کے دیا میں بھر دیا یا میری ماں روہ بھی ٹوری ہوئی دیا سیدہ دے ٹوڑ گئی ہے رو کے دیا ایک وری تمہاں پسر جا ماں سیار بھیلال مل دیا
ਮਾਮ ਤਲਤੇ ਰੁਬਾਬ ਵੇਰੇ ਚਾਹੀਏ ਅੱਲਾ ਜਾਣਾ ਮਾਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਅਸਲਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਹੱਥ ਵਡਾਣ ਅਸਲਰ ਬਹਿਣ ਜੋਈਏ ਚ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਬਸਰੇ ਕੇ ਦੀ ਬੁੱਟੀਆਂ ਹਰ ਕੋਈ ਮੰਨਿਆ ਤੋੜੇ ਤੂੰ ਤਨਵਲਿਆ ਅਸਲਰ ਮੈਂ ਜੁਟਰੇ ਮੇਰੀ ਸੈਨਾ ਦੀ ਅਸਲ ਵਾਲਾ ਦੇ ਫੁੱਫੀਆਂ ਥੱਕ ਪਈਆਂ ਮੀਡੀਆ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਮੰਗੀਆਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਦਿਆ ਅਸਲ ਲਗਾਇਆ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਨਾ ਦੱਸ ਅਮਰਾਨ ਕੋਲ ਦੀ ਧੀਆਂ ਵਧੇ ਨਸਲਰ ਬਹਿਣ ਦੀ ਝੋਲੀ ਨਹੀਂ ਛੋੜੀ ਉਹ ਭਾਈ ਤੂੰ ਜਿਵੇਂ ਜੋ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਕਰੀ ਆਈ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਛੋਟੀ ਕਹਿੰਦੇ ਰੋਕਿਆ ਦੀ